उन सब कुछ मैशत के ऊपर बात कर लेते हैं। सियासत तो मैशत के ऊपर भी हो रही है। ऑपोजिशन कहती है कि इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया पूरे सिस्टम को, लोगों को बेरोजगार कर दिया। महंगाई तो इमरान खान का जुर्म है, मगर माफिया की सरपरस्ती भी इमरान खान साहब का जुर्म है। बिलावल भुट्टो कहते हैं इतनी बदतरीन सूरत हाल है, इमरान खान साहब भी मुल्क छोड़ के भाग जाएंगे। शौकत तरीन साहब कहते हैं भाई हमने तो मैशत को 4 चांद लगा दिए, 3.94% हमारी ग्रोथ है। क्या वाकई ऐसा है? अच्छा देखिए, उसमें 2-3 सवाल रह गए। मसलन ये आपने नहीं पूछा कि नैब के ख़िलाफ़ क्यों बयान दिया वज़ीर आज़म ने, और इतना सख्त बयान दिया, और शाह महमूद कैसे वज़ीर आज़म बन जाएंगे, जबकि जहांगीर तरीन की बात कैसे मान सकते हैं, जबकि वो दोनों हमेशा एक दूसरे के हरीफ रहे हैं। बात यह है कि इक़्तिदार की, जैसे मैं हमेशा अर्ज़ करता हूँ, टेम्पटेशन बहुत शदीद होती है। और क्यों उन्हें बनाना चाहेंगे? इसलिए उन्हें बनाना चाहेंगे कि अगर वो बन गए तो सारे मुकदमात ख़त्म हो जाएंगे। इस एश्योरेंस के बगैर तो अपोजिशन नहीं मानेंगी, इसलिए कि पीटीआई के तो बहुत थोड़े लोग जाएंगे जहाँ अगर जा सके, वो तो एक बड़ी पेचीदा सूरत हाल है। और वो नून लीग पे और पीपल्स पार्टी पे हुकूमत का इन्हसार होगा तो मुकदमात ख़त्म होंगे, तो तभी होगा ना जी। और ज़ाहिर है कि ताकतवर लोगों की पुष्टपनाही के बगैर तो ये नहीं हो सकता। एक पहलू ये है। और दूसरा ये नैब के ख़िलाफ़ क्यों बयान दिया उन्होंने? वो अगर आप आज उनका बयान देखें तो उसका लबो लहजा बहुत सख्त है। वो ये समझ रहे हैं इमरान खान कि मुझे धोखा देने की कोशिश की जा रही है, और ज़ाहिर है उनके इर्द गिर्द के लोग उन्हें यकीन दिला रहे हैं। इसी तरह की सिचुएशन में इस मालाती साजिशें परवान चढ़ती हैं। तो नैब के ख़िलाफ़ बयान देने से उन्हें इस वक्त क्या हासिल हो सकता है? ये तो मैं आपसे हमेशा अर्ज करता हूँ कि खान साहब गैर ज़रूरी तौर पे महाज खोलते हैं। बात उनकी बिल्कुल ठीक है, किसी बड़े आदमी के खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई। अपोजिशन लीडरों के साथ नरमी बरती जा रही है हर कहीं, हर जगह पे। अब मईशत के ऊपर हारून साहब चलते हैं। अब आप मईशत की बात करूँ अब मैं? जी। अच्छा देखिए, मईशत का मामला ये है, इसमें पहली मिसअंडरस्टैंडिंग तो पैदा की जनाब वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने खुद। मसलसल वो ऐसे बयान देते रहे कि मईशत तबाह हो चुकी है, मईशत तबाह हो चुकी है। हालांकि वो इकनॉमिक कमेटी के मेंबर थे, उन्हें सूरत हाल का सही अंदाज़ा होना चाहिए था। फिर वज़ीर बनने के बाद उन्होंने एक अजीब व गरीब बयान दिया कि जो अब हालात ने नादुरुस्त साबित कर दिया, और ख़ुद वो उसकी तरदीद कर रहे हैं प्रैक्टिकली कि 4-5 साल में अगर इकानमी ठीक नहीं हुई तो मुल्क का अल्लाह हाफिज़ है। अब ये कितना सख्त, आप अंदाज़ा लगाएं कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये मुल्क चल ही नहीं सकेगा। अब वो कह रहे हैं कि नहीं, बिल्कुल ये डेटा दुरुस्त है और तरक्की हुई है, और अब वो दुरुस्त बात कर रहे हैं। देखिए, दूर से देखना और होता है और करीब से देखना और होता है। देखिए, हुआ ये है कि गंदम की फसल गैर मामूली तौर पे अच्छी हुई है, ठीक, कीमत बढ़ गई। इसकी गन्ने से ये किस्सा शुरू होता है। देखिए, 2 कवानीन हुकूमत ने बनाए, 2 चीज़ों पे इंसिस्ट किया। एक तो ये कि नवंबर की बिगनिंग से गन्ने की क्रशिंग शुरू हो जाए। शुगर मिलों की स्ट्रेटजी ये होती थी कि ज़रा ताख़ीर से करें, इसलिए कि उन्हें तो ताख़ीर में कोई नुकसान नहीं होता। गन्ना तो वैसे का वैसे ही रहता है, उसका पानी कम हो जाता है, शुगर कंटेंट बढ़ जाता है जी, उन्हें इसका फ़ायदा होता है। बल्कि दूसरा, उन्होंने ये कहा कि 15 दिन के अंदर अदायगी करें। इससे पहले तो ऐसा नहीं होता था कि सब फैक्ट्रियाँ 15 दिन के अंदर अदायगी कर दें, बहुत कम बर वक्त अदायगी करते थे। अब जब वो कई हज़ार अरब रुपए के किसानों के पास आए, तो गन्ने के काश्तकारों के पास, और नवंबर में जिनकी फसल 5 नवंबर से कटनी शुरू हो गई, कई दिन पहले कटना शुरू होती है ना, वो गन्ने का खेत एक दिन में नहीं कट जाता, उसमें वक्त लगता है। तो नवंबर में आपको पता है गंदम की फसल लग जाती है। वैसे अक्टूबर में लगनी चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ गलत रवाज है, नवंबर में लगाई। अगर इंडिया में अक्टूबर में लगती है। नवंबर में जब लग गई तो एक दूसरी फसल लगाने के काबिल हो गए। जब गन्ना बर वक्त कट गया गन्ना, तो फिर दोबारा भी लगाया जा सकता है, उसके लिए तो काफ़ी वक्त होता है। अच्छा, उससे गन्ने के उसका इलाका गंदम का बढ़ गया। फिर ये है कि मौसम का इन्हसार होता है, कई चीज़ों का कुदरत की तरफ से भी ज़ाहिर है हल मिल गई। अच्छा, दालें ज़्यादा हुई। गंदम जो है वो 2.5 मिलियन टन मैक्सिमम एक्सपेक्ट कर रहे थे, वो 2.7 कम अज़ कम है। बाद लोग कहते हैं इससे भी ज़्यादा होगी, ठीक है। उससे पैसा आया किसानों के पास, बेशुमार पैसा आया। दालों की पैदावार बढ़ गई, चने की, मूंग की, मसूर की, वगैरह की।
تو پھر ایک تو یہ زراعت میں پیسہ آ گیا زیادہ. ظاہر ہے کہ وہ اس پوزیشن جب گنے کی انہیں پیسے مل گئے تو وہ آڑتی سے بیج خریدنے کے قابل ہو گئے, کھاد پیسٹیسائڈ خریدنے کے قابل ہو گئے. ایک تو علاقہ بڑھ گیا کاشت کا, ایک وہ نقد خریداری کے قابل ہو گیا. اور نقد خریداری میں کسان کی بڑی بچت ہوتی ہے, آپ کو معلوم ہونا چاہیے. 15-20%, 25% کا بعض اوقات فرق پڑتا ہے. اب آپ انڈسٹری کو دیکھ لیں. انڈسٹری میں کنسٹرکشن کا تو آپ کو معلوم ہی ہے, اور کنسٹرکشن ایک انڈسٹری نہیں ہے. کنسٹرکشن ایک بڑی وسیع انڈسٹری ہے. اس میں اینٹیں استعمال ہوتی ہیں, سیمنٹ استعمال ہوتا ہے, سریا استعمال ہوتا ہے, کتنی بے شمار چیزیں ہیں, ریت ہے, بجری ہے, لکڑی ہے, لکڑی کے کاریگر ہیں بے شمار طرح کا اس میں کام ہوتا ہے, باتھ روم کی ایسیسریز ہیں. آپ گنتے جائیں یہ کوئی 25-30 انڈسٹریز بنتی ہیں, اس میں جابس پیدا ہیں. پھر جناب اپنا ٹیکسٹائل میں انڈیا اور بنگلہ دیش کے آرڈر آپ کو مل گئے. انڈیا میں تو اب بھی صورتحال خراب ہے, اب مزید آرڈر بھی مل سکتے ہیں. وہ اپنی پوری کیپیسٹی پہ کام کر رہی ہیں. اس کے نتیجے میں میجر بڑی انڈسٹری جو ہے اس میں پیسہ ہے 9% منیمم, اس میں پیداوار بڑھی ہے. یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا. کس کو پتا تھا کہ کرونا سے اس طرح کی صورتحال پیدا ہو جائے گی کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری زندہ ہو جائے گی. اچھا یہ تو ڈاکومنٹ ہوتا ہے, اس میں گڑبڑ. میں نے پوچھا ہے ریٹائرڈ افسروں سے جن میں سے بعض ہمارے جاننے والے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی جعلی اعداد و شمار تھوڑی بنایا جا سکتے ہیں, یہ تو پورا سسٹم ہے. اور وزارت خزانہ نے بھی وضاحت کیا, اور وزارت خزانہ نہیں بناتی, یہ کیبنٹ نہیں بناتی, یہ پلاننگ کمیشن بناتا ہے, اس کے لیے ادارے ہیں. تو وہ تو برآمدات میں آپ کیسے شو کر سکتے ہیں زیادہ برآمدات؟ وہ ریکارڈ پہ آتی ہیں, پیسہ آتا ہے. ظاہر ہے ٹیکسٹائل انڈسٹری اگر کوئی انڈسٹری ایکسپورٹ کر رہی ہے تو پیسہ آئے گا نا, بینکوں کے ذریعے آئے گا, ریکارڈ پہ آئے گا. پھر آپ یہ بھول گئے کہ ریمیٹنسز جو ہیں, ترسیلات زر جو ہیں, وہ آلریڈی پچھلے سال سے بڑھ چکی ہیں, 2 مہینے باقی ہیں. کم از کم یہ کہا جا رہا ہے کہ 3 سے 4 بلین ڈالر بڑھ جائیں گی, بعض لوگ کہتے ہیں 5 بلین ڈالر بڑھ جائیں گی. یہ وہ رقم ہے جس کے لیے آپ IMF کے سامنے جھک جاتے ہیں. اس کے بعد آپ اس پہ غور فرمائیے کہ IMF مانیٹرنگ نہیں کر رہی ہے جسے قرضہ دینا ہے, ورلڈ بینک نہیں کر رہا ہے, ایشیائی ترقیاتی بینک نہیں کر رہا ہے. تو ان اداروں نے کوئی تردید کی ہے؟ اگر وہ تردید کر دیں کہ اعداد و شمار غلط ہیں تو ہم مان لیں گے. ظاہر ہے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہماری اسسمنٹ اور ہمارا اندازہ غلط ہے اور حکومت کا دعویٰ بھی غلط ہے. صحیح. اسحاق ڈار صاحب نے جب فگرز فج کیے تھے, جعلی اعداد و شمار بنائے تھے, تو وہ چھپ تو نہیں سکا تھا نا. اس پہ کتنا شور ہنگامہ ہوا تھا. پاکستان کو نقد جرمانہ ادا کرنا پڑا تھا, مجھے یاد نہیں کتنے ملین ڈالر اس پہ. تو اگر ایسا ہو, اگر یہ دعوے درست ہوں تو انٹرنیشنل ادارے اس کو ایکسپوز کر دیں گے. اگلے چند دنوں میں رپورٹیں آئیں گی, اگر فوری نہیں تو چند دنوں کے بعد آ جائیں گی. اب ایک بڑا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ ماہرین معیشت کا, میں نام نہیں لیتا, اچھا نہیں لگتا, کہ ایک ماہر معیشت تھے, وہ ایک ادارے میں ملازم ہے, وہ سخت تنقید روز کرتے تھے. ایک دن حکومت نے نوکری دے دی. اچھا. یہ جتنے ماہرین معیشت ہیں جو حکومت میں ہیں ان کی آپ رائے دیکھیں, اور چند مہینے پہلے جب وہ حکومت میں نہیں تھے یا 2 برس پہلے حکومت میں نہیں تھے تو آپ ان کی رائے دیکھیں, بالکل برعکس رائے دیتے ہیں. جب نوکری مل جاتی ہے تو ان کا رویہ بدل جاتا ہے. انہیں ہر طرف بڑی خوشحالی نظر آنے لگتی ہے. شوکت ترین صاحب نے کہا نا کہ یہ فگر بالکل ٹھیک ہے. تو جب انہوں نے حلف اٹھایا تو حلف اٹھانے کے بعد وہ انہوں نے کہا, البتہ یہ ایک معقول بات انہوں نے کہی ہے کہ بھائی ٹیکس اگر کلیکشن نہیں بڑھے گی تو حالات بہتر نہیں ہوں گے. اور یہ بھی اچھی بات انہوں نے کہی کہ لاٹھی مار کے نہیں لیا جا سکتا ٹیکس, اس کے لیے طریقہ کار وضع کرنا ہوگا, انسینٹیوز دینے ہوں گے. وہ کب طریقہ کار وضع کریں گے ہارون صاحب؟ مدت آدھی سے زیادہ تو گزر گئی. درست ہے, باقی رہ گئی اپوزیشن. نہیں تو آئندہ کے لیے کہہ رہے ہیں نا, وہ تو گزر گیا, جو گزر گیا وقت وہ تو گزر گیا, تو آئندہ کے لیے کہہ رہے ہیں. اب ذرا ٹیکس کلیکشن تو بڑھ سکتی ہے, اس میں کوئی شبہ تو نہیں ہے. وہ FBR کی تشکیل نو آپ کریں اور اس میں مانیٹرنگ کریں, اور اس میں جو بدترین کرپٹ لوگ ہیں انہیں نکالیں. اگر 20-25 آدمیوں کو بھی اگر آپ نکال دیں, 30-35 کو بھی نکال دیں, تو کتنا فرق پڑے گا. اور اگر نہیں ہے تو 80% ٹیکس تو 300 کمپنیاں دیتی ہیں, ان کے لیے الگ ڈیسک آپ بنا دیں. صحیح. 40 لاکھ دکانداروں میں سے 30 لاکھ ٹیکس نہیں دے رہے تاجروں میں سے, کوئی مذاق ہے.
اس کے لیے آپ کو ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے, دنیا سے قرض لینا پڑتا ہے, اس کا سود ادا کرنا پڑتا ہے. 500 ارب روپے شہباز شریف نے خرچ کیے ہیں میٹرو ٹرین پہ اور میٹرو بسوں پہ. اس کا 30 ارب روپے سالانہ ہمیں دینا پڑے گا کم از کم, اور وہ کہاں سے پورا ہوگا؟ یہی تو جنرل باجوہ نے سوال اٹھایا تھا, جو اسحاق ڈار نے کہا جی بعض فیصلے سیاسی بھی ہوتے ہیں. بھی سیاسی فیصلے کیا ملک کو مار ڈالیں گے آپ؟ صوبوں کو جو پیسے آپ دیتے ہیں اس کا بڑا حصہ جو ہے وہ ضائع ہوتا ہے کرپشن میں. اور یہ 18ویں ترمیم نے برباد کر دیا ملک کو. ٹیکس ہم دینا نہیں چاہتے, ہر طرح کی ہم سہولتیں چاہتے ہیں. یعنی مالدار آدمی, غریب آدمی کو تو ٹیکس آپ لے لیتے ہیں, وہ صابن خریدتا ہے تو ٹیکس دیتا ہے, کپڑا خریدتا ہے تو ٹیکس دیتا ہے, چینی خریدتا ہے تو ٹیکس دیتا ہے, کھانے کا تیل خریدتا ہے تو ٹیکس, ہر چیز پہ وہ ٹیکس پے کرتا ہے. امیر آدمی ٹیکس نہیں دیتا. یہ جو اشرافیہ ہے یہ اس نے برباد کیا ہے نا ملک کو. اور یہی ہیں لیڈر جو یہ کہتے ہیں کہ نہ ہم پہ کبھی کوئی مقدمہ چلے نہ ہمارا احتساب. صرف اپوزیشن نہیں جو حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں, خسرو بختیار بھی یہی کہتا ہے نا کہ ہمارا احتساب نہیں ہونا چاہیے, اس کی ہیرنگ ہی نہیں ہو رہی. اور نیب پہ یہ اعتراض ان کا درست ہے عمران خان صاحب کا, اگرچہ اس کا موقع نہیں تھا کہ وہ یہ بیان دیتے. ٹھیک ہے, چلیے ہارون صاحب, اپوزیشن جو معیشت کو لے کے تنقید کر رہی ہے, ایک بریک سے واپس آ کے اس پہ تو بات کریں گے, مگر میڈیا پر پاکستان سے متعلق ایک بہت اہم اور بڑی سنجیدہ قسم کی خبر ہے جو وہ اپنے طریقے سے نشر کر رہے ہیں. وہ خبر کیا ہے